السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. حضرت میں شکاگو سے شارق بات کر رہا ہوں، کیسی جی؟ طبیعت آپ؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ شارق صاحب خیریت ہے؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. الحمدللہ. حضرت میں بس آپ سے پہلے تو میں بس آپ سے کچھ محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہوں، اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جو ایک زبردست علم کا ایک اتنا بڑا ہمارے پاس ذریعہ ہیں، اور حضرت آپ کے جب بیان میں سنتا ہوں، حضرت جب آپ روتے ہیں اللہ کی رجات میں، حضرت میرا دل پھٹ جاتا ہے اندر سے، میرے ایسے آنسو نکلنے شروع ہو جاتے ہیں مجھ پہ، ایک ایسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے اللہ کے رحم کی کہ جو میں ایکسپلین نہیں کر سکتا. حضرت مجھے ایک چھوٹے سے سوال ہے، ایک اور دو وہ سوال یہ ہے کہ حضرت پہلی بات تو یہ کہ وہ کیا آنکھیں بند کر کے نماز جو ہے وہ ہو جاتی ہے، یا پھر وہ پڑھنی چاہیے، یا کیونکہ جو آنکھیں بند کر کے پھر جب سجدے میں جاتے ہیں یا رکوع میں جاتے ہیں تو جو کیفیت ہمیں آتی ہے، جو وہ آنکھیں کھولنے میں ایسے محسوس نہیں ہوتی بعض دفعہ. دوسری بات یہ کہ کیا جو آپ وظائف لوگوں کو بتاتے ہیں ان کے حالوں کے لیے، وہ کیا سب پڑھ سکتے ہیں جو لوگ سن رہے ہیں، یا سب کو اجازت ہے پڑھنے کی، یا پھر صرف جن لوگوں نے کال کر کے پوچھا ہے کہ ان کے ساتھ جو مسئلہ ہے وہی لوگ پڑھ سکتے ہیں؟ حضرت اس سے ذرا وضاحت فرما دیجیے گا، اور دعاؤں کی خاص درخواست ہے، آپ کی محبت کی اور آپ کی دعاؤں کی بہت درخواست ہے حضرت. بہت شکریہ. اللہ آپ کو خوش. آمین آمین. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ بہت شکریہ شارق صاحب، آپ کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. آپ نے ایک نئے انداز سے اظہار محبت کیا ہے، اور ہمارے بیانات ہمارے پروگرامز آپ نے پسند کیے ہیں. ظاہر ہماری بھی کوشش یہ ہے کہ بزرگوں سے جو سیکھا ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچا دیں. دل کی ایک آواز اور درد ہے جو امت تک میں پہنچانا چاہتا ہوں، اور جب بھی جس انداز سے موقع ملتا ہے میں ہر طرح کی ورائٹی آپ حضرات کو پیش کر رہا ہوں. بس آپ حضرات جب محبتیں دیتے ہیں اور اس کو سنتے ہیں عمل کرتے ہیں، آپ لوگوں کے دلوں میں رقت اور کیفیت پیدا ہوتی ہے. بھائی یہی وہ میری پونجی ہے، اور یہی انشاءاللہ میری نجات کا ذریعہ ہے کہ فیضان آگے پہنچ رہا ہے، اور انشاءاللہ کل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جائیں گے، اپنے بزرگوں کے سامنے جائیں گے، تو انشاءاللہ شرمندگی نہیں ہوگی. اللہ آپ کو خوب برکت عطا فرمائے. اور باقی جو ہے کہ آپ نے یہ پوچھا کہ جو وظائف ہیں، وہ وظائف جو میں ٹی وی پہ بتاتا ہوں کسی کے پوچھنے پہ عمومی ہوتے ہیں. وہ پوچھنے والا تو ایک ذریعہ بنتا ہے، لیکن وہ عمومی ہوتا ہے کہ آپ کے ابھی اگر اسی طرح کے حالات ہوں تو آپ بالکل جو ہے وہ اس پہ عمل کر سکتے ہیں، اس پہ کوئی مذاقہ نہیں ہے، اس کی عام اجازت ہوتی ہے. باقی پوچھنے والے کا ذریعہ بنتا ہے، لیکن یہ کہ خصوصیت نہیں ہوتی کہ وہی وہ کرے کہ دوسرا کوئی نہ کر سکے. یا یہ کہ آپ نے ماں سنا کسی اور شخص کو کوئی تکلیف ہوئی تو آپ نے میرا وہ وظیفہ سنا ہوا ہے، اس کی بھی میں نے اجازت دے رکھی کہ آپ آگے بتا سکتے ہیں کہ ہاں بھی مفتی صاحب ہمیں یہ وظیفہ بتایا تھا، یہ آپ یہ عمل کر لیں. تو یہ تو ایک صدقہ جاریہ ہے، اس کی میں نے عام اجازت دے رکھی ہے تاکہ میرے لیے اللہ کے ہاں جو اجر و ثواب کا ذخیرہ جمع ہو، باقی جو ہے وہ دو وقت کی روٹی اللہ نے انتظام کر رکھا ہے. اور باقی جو پہلا سوال ہے کہ نماز میں آنکھیں بند کرنا، تو اس میں جو ہے اگر آپ کو خوش و خضو ہوتا ہے آنکھ بند کرنے سے تو کبھی کبھی آنکھیں بند کر لیں، کبھی بند کر لیں کبھی کھول لیں، مسلسل متواتر بند نہ رکھیں، کیونکہ اس کے اندر غفلت اور غلبہ نیند کا اونگ کا خطرہ ہے. یا یہ کہ اگر آنکھیں بند کرتے کرتے آپ سجدے میں جائیں گے رکوع میں جائیں گے تو گر جانے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے. ہاں اس میں یہ کہ اگر خشوع خضوع کے لیے آنکھیں بند کرتے ہیں تو اس کا طریقہ ہے کہ قیام میں اگر ہیں تو آنکھیں بند کر کے تلاوت کرتے رہے، کبھی تھوڑی سی آنکھیں کھول لیں سجدے کی جگہ پہ نگاہ رکھی، کبھی بند کر لیں اس طرح سجدے میں گئے آنکھ بند کر لی کبھی کھول لی. تو یہ دونوں طرح کی کیفیت کے ساتھ آپ رہیں، متواتر آنکھیں بند نہ رکھیں، کیونکہ اس سے جو ہے غلبہ نیند اور اونگ آنے کا خطرہ ہے کہ جس سے نماز کے اندر فساد پیدا ہو سکتا ہے. انداز سے آپ نماز پڑھیں، انشاءاللہ خوش و خضوع آپ کا بڑھتا رہے گا.